أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين. ماہ مبارک رمضان کی گیارہویں دن کی دعا میں اہل بیت اطہار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے: اللهم حبب الي فيه الاحسان وكره الي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. اے پروردگار، اس دن میں میرے لیے احسان کو محبوب قرار دے دے، اور اس دن میں فسق و فجور اور گناہ کو میرے لیے مکروہ قرار دے دے، اور اس دن میں میرے اوپر حرام قرار دے دے السخط و النیران، کہ تیرے غیظ و غضب کی طرف جاؤں اور آگ کے عذاب کی طرف جاؤں. بعونک یا غیاث المستغیثین، تجھے تیری مدد کا واسطہ، اے مصیبت میں پکارنے والوں کی مدد کرنے والے. اس دعا کے اندر جو پہلی چیز طلب کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ خداوندہ اس دن مجھے ایسا بنا دے کہ احسان میرے لیے محبوب ہو جائے. کسی کے ساتھ اچھائی کرنا احسان کہلاتا ہے. پروردگار عالم نے خود اپنی ذات مقدس کے لیے احسان کو تجویز فرمایا ہے. وہ خالق احسان کرنے والا ہے، اپنے بندوں پہ احسان کرتا ہے، نیکی کرتا ہے، سوائے خوبی کے اپنے بندوں کے لیے کچھ نہیں چاہتا. اور قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے: هل جزاء الاحسان الا الاحسان، آیا احسان کی جزا احسان کے سوا کچھ اور ہو سکتی ہے؟ خالق متعال یہ چاہتا ہے کہ بندے دوسروں کے ساتھ بھلائی کریں، بندے نیکی کریں، جس طرح خود خدا متعال کی ذات مقدس ایسی ہے کہ وہ اپنے ان بندوں کے ساتھ بھی نیکی اور احسان کرتا ہے جو اسے پہچانتے ہیں، جو اس کی عبادت کرتے ہیں، جو اس کے سامنے سر جھکاتے ہیں، اور ان بندوں کے ساتھ بھی نیکی اور احسان سے پیش آتا ہے جو خدا متعال کے منکر ہیں، حتیٰ بالکل نہیں پہچانتے، نعوذ باللہ خدا متعال سے دشمنی کر رہے ہوتے ہیں، خدا متعال ان کے ساتھ بھی احسان سے پیش آتا ہے. البتہ یہ ہے کہ اگر یہ دشمنی بڑھاتے رہیں گے تو ایک موقع پر عذاب کے مستحق ہو جائیں گے، آتش جہنم میں جلائے جائیں گے. لیکن خالق متعال اپنی طرف سے احسان میں کمی نہیں کرتا. اگر توجہ فرمائیں تو آپ دیکھیں گے کہ خدا متعال بندے کو ہوشیار کرنے کے لیے، حتیٰ جو عذاب کرتا ہے ہوشیار کرنے کے لیے، اسے کسی مشکل میں مبتلا کرتا ہے، وہ بھی خدا متعال کا احسان ہے. کہ اگر وہ ایسا دیکھتا ہے کہ بندہ میرا اچھا بندہ ہے اور کوئی گناہ کر رہا ہے، اور اس بندے کو کسی مشکل میں مبتلا کرتا ہے تاکہ یہ اس مشکل کے پیش نظر پکارے، پروردگار عالم کی سمجھ واپس آئے، تو یہ بھی خدا نے متعال کا احسان ہے. ورنہ اگر کوئی گناہ کرے اور خدا نے متعال اس کو نظر انداز کر دے اور کہے کہ ٹھیک ہے، اگر یہ گناہ کرتا ہے تو گناہ کرتا رہے، نتیجہ نقصان اس بندے کا ہے. بالاخص اس دعا کے اندر پکارا گیا ہے کہ اے پروردگار، احسان کرنے کو میرے لیے نزدیک محبوب قرار دے دے. کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں دوسروں کے ساتھ نیکی کر کے خوش ہوتے ہیں، مجھے ایسا بنا دے.
کچھ بندے نیکی بھی کر رہے ہوتے ہیں تو اندر سے کڑ رہے ہوتے ہیں، نتیجہ ان کے لیے نیکی کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. نیکی کرتے ہیں تو دوسرے کے اوپر احسان کرنے کے بعد اس احسان کی منت جماتے ہیں. خدا نمتال قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم اپنے صدقوں کو، اپنے اچھے کاموں کو منت جما کر، دوسرے کے اوپر احسان جما کر ضائع مت کرو. دعا میں کہا گیا کہ خداوندہ احسان کو میرے نزدیک محبوب قرار دے دے، میں جب کسی کے ساتھ نیکی کروں، بھلائی کروں، یہ ایسا لگے جیسے میرا دل یہی چاہتا ہے کہ یہی کروں. آپ نے سنا ہے حاتم طائی کی ذات، کہ حاتم طائی کے لیے سخاوت عادت تھی، وہ سخاوت نہ کرے تو اسے برا لگے گا. ہمیں خدا نے مطالعہ ایسا بنا دے کہ ہمیں احسان اچھا لگے. وَكَرَّ إِلَيْهِ إِلَيَّ فِيهِ الْفُسُوقَ وَالْإِسْيَانَ، اور اے پروردگار اس دن میں گناہ اور معصیت کو میرے نزدیک برا قرار دے دے، میری طبیعت ایسی ہو جائے کہ مجھے گناہ برا لگے، مجھے نافرمانی بری لگے. آپ بہت اچھی طرح سمجھ رہے ہیں کہ آج کا معاشرہ بالکل الٹا معاشرہ ہے. یہاں اگر کوئی نیکی کرنے لگتا ہے، خدا نے متعال کی اطاعت کرتا ہے، تو نہیں معلوم اپنے آپ کو محروم سمجھنے لگتا ہے، اور اگر خدا نے متعال کی نافرمانی کرتا ہے نعوذ باللہ، تو سمجھتا ہے جیسے اس نے پتہ نہیں کیا حاصل کر لیا. اس دعا کے اندر در حقیقت اسلام کی ثقافت کو زندہ کرنے کی بات کی گئی ہے کہ خدا ہے جو اسلام کی اصلی اقدار تھیں جو مر گئی ہیں، ان اقدار کو میرے اندر زندہ کر دے. ظاہر ہے اگر ہم چاہتے ہیں معاشرے کے اندر اسلام زندہ ہو، وہ اسلام افراد کے ذریعے زندہ ہوگا، اور وہ افراد کہاں سے آئیں گے؟ ہم خدا سے دعا کرتے ہیں خدا تعالی ہمیں ان افراد میں سے قرار دے دے جن کے ذریعے سے اسلام کی ثقافت نے زندہ ہونا ہے. احسان کرنے کو میرے نزدیک محبوب قرار دے دے، میں بندوں کے ساتھ نیکی کروں تو مجھے اچھا لگے، میری ذات گواہی دے کہ مجھے یہی کرنا چاہیے. فسق و عصیان میرے لیے مکروہ ہو جائے، میرے لیے برا ہو جائے، ایسا ہو جائے میری طبیعت پہ برا گزرے، خدا نہ کرے اگر کبھی میرے ہاتھوں سے کوئی جرم سرزد ہو جائے. متقی اور پرہیزگار تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ گناہ کریں گے، ان کے لیے گناہ اتنا مکروہ ہے، اتنا برا ہے کہ اس کے تصور سے ہی بعض اوقات کانپنے لگتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے آپ معاشرے میں ایسا نہیں پائیں گے. آپ دیکھیں گے کہ خدا نہ کرے نعوذ باللہ گناہ کر رہا ہوگا اور سمجھ رہا ہوگا کہ نہیں معلوم اس سے کون سی کامیابی نصیب ہوئی. اور مجھے بہت زیادہ تعجب ہوتا ہے جب یہ دیکھتا ہوں کہ شادی بیاہ کی محفلوں میں کثرت سے گناہ ہو رہا ہوتا ہے. اب کوئی سوچنے والا نہیں ہے کہ بھئی جب یہ فرد مثال کے طور پر شادی کا دن ہے، آج برکتیں چاہے گا، آج چاہے گا اللہ کی رحمتیں آئیں، فرشتے اس کے لیے دعائیں کریں، اس دن زیادہ گناہ کرے گا. یہ تو اس کو بہت زیادہ ناپسندیدہ ہونا چاہیے تھا. اگر خدا نہ کرے کسی کے شادی کے دن کوئی اور بری چیز پیش آ جاتی، وہ بیمار پڑ جاتا، تو کتنا برا لگتا ہے اسے. لیکن شادی کے دن اپنی بیمار روح کو اور زیادہ بیماری کے اندر مبتلا کرتا ہے، احساس بھی نہیں کر رہا. ہم چاہتے ہیں اس دعا کے ذریعے سے آئمہ نے کہا ہے کہ دعا مانگو کہ خدا اس احساس کو تمہارے اندر زندہ کر دے. اللہم حبب الی فیہ الاحسان، احسان کو میرے نزدیک محبوب کر دے، اور گناہ فسق و فجور کو میرے نزدیک برا قرار دے دے، میری ذات اس کی برائی کی طرف جائے. کاش ہم اپنے بچوں کو بھی یہ سکھا پاتے، ہمارے بچے یہ سیکھ پاتے کہ جس دن ہم نے برائی کی، در حقیقت ہمارے اندر کوئی کمی آ گئی. ذات ایسی ذات بن جائے کہ ہم برائیوں کا مقابلہ کرنے کی طرف جائیں، گناہ کا مقابلہ کرنے کی طرف جائیں. وَكَرِّهْ إِلَيَّ فِيهِ الْفُسُوقَ وَالْإِسْيَانَ، اے خدایا میرے لیے برا قرار دے دے گناہ اور نافرمانی. اچھا اگر انسان غور کرے تو گناہ اور نافرمانی کو برا تو ہونا ہی چاہیے. کیا کوئی انسان پسند کرے گا کہ اسے کسی بیماری کا وائرس لگ جائے؟ کیا کوئی انسان پسند کرے گا کہ اس کے جسم کے اوپر کوئی چوٹ لگا دی جائے جس سے اس کا جسم کٹے؟ ظاہر ہے کون بیماری کو پسند کرے گا کہ بیمار ہو جائے کے بعد اس کے جسم کی فعالیت رک جائے، اس کے جسم کی نشو نما رک جائے، اس کی ترقیاں رک جائیں؟ کون پسند کرے گا کہ اس کے جسم کے اوپر کوئی ضرب لگائی جائے جس سے اس کے جسم کو کوئی چوٹ لگے؟ اپنے مادی جسم کے لیے نہ بیماری پسند کرتا ہے نہ ضرب پسند کرتا ہے، کیونکہ اس میں درد ہے، اس کے اندر کمی ہے، اس کے اندر نقصان ہے.
لیکن اپنے معنوی روح کے لیے جس نے باقی رہنا ہے، خدا تعالیٰ کی نافرمانی پسند نہیں کرتا، نافرمانی سے نفرت نہیں کرتا، جبکہ جانتا ہے جسم کی بیماری علاج قابل علاج ہے، روح کی بیماری سوائے توبہ کی قابل علاج نہیں ہے، چھوڑ دے گا بیماری بڑھتی چلی جائے گی جیسے جسم کے اندر ہوتا ہے. تو جب کوئی جان بوجھ کر اپنے آپ کو بیمار نہیں کرنا چاہتا، کوئی جان بوجھ کر اپنے آپ کو زخمی نہیں کرنا چاہتا، تو کوئی جان بوجھ کر اپنی روح کو کیوں زخمی کرنا چاہ رہا ہے؟ اچھا، اگر چوٹ لگتی ہے، زخم ہوتا ہے، تو بہت اچھی طرح جانتا ہے اس زخم کے علاج کی ضرورت ہے. کبھی نہیں دیکھیں گے آپ کسی عقل مند آدمی کو اس کے جسم پہ کوئی چوٹ لگے، کوئی گہرا گھاؤ لگے، زخم لگے اور وہ کہے مجھے علاج نہیں چاہیے، میں پرواہ نہیں کرتا، ہے تو ہے، رہنے تو کوئی بات نہیں. لیکن گناہ کے اندر ایسا نہیں کرتا، گناہ کرتا ہے، اپنی زخم اپنی روح کو زخمی کرتا ہے، علاج بھی نہیں کرتا، پسند بھی کرتا ہے اس کو. کم سے کم خدا اتنا ہمیں حقیقت سے آشنا کر دے کہ گناہ ہمارے نزدیک مکروہ ہو جائے، ہمارے نزدیک برا ہو جائے. یہ حقیقت کھل جائے کہ گناہ برا ہے، خود بخود گناہ سے دور چلے جائیں گے. وحرم علی فیہ السخط والنیران، اور میرے اوپر حرام قرار دے دے اس دن میں کہ میں تیرے غیظ و غضب کو حاصل کروں، آتش جہنم کو حاصل کروں، جہنم کے عذاب کو میرے اوپر حرام قرار دے دے پروردگار، اپنے غیظ و غضب کو میرے اوپر حرام قرار دے دے. ظاہر خدا متعال عادل مطلق ہے، وہ عدل مطلق کبھی بھی کسی بندے کے اوپر بلا وجہ تو عذاب نہیں کرے گا، بلا وجہ تو اپنی ناراضگی نازل نہیں کرے گا. جب ہم کہنے خدایا آگ کو میرے اوپر حرام قرار دے دے، یعنی خدا میری ذات کو ایسا بنا دے کہ میں اسباب آگ سے، آتش جہنم کے جو اسباب ہیں جن کے نتیجے میں آتش جہنم آتی ہے، ان سے دور چلنا شروع ہو جاؤں، ان سے اتنا دور ہو جاؤں کہ گویا جہنم کی آگ میرے اوپر حرام ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہونا ہے کہ مثلا کوئی ایک آدمی کہے کہ میں گناہ کرتا جا رہا ہوں پھر بھی آتش جہنم میرے اوپر حرام ہے، نہیں، ایسا نہیں ہوتا. آتش جہنم گویا قانون ہے، ایک قانون، اس کا طبیعی نتیجہ ہے. کسی کو کلہاڑی کی ضرب لگائی جائے گی، اس کا جسم مجروح ہو جائے گا. اگر ہم چاہتے ہیں جسم زخمی نہ ہو تو ہمیں اس ضرب سے محفوظ کرنا پڑے گا، اسے اس وار سے محفوظ کرنا پڑے گا. اگر ہم دعا کریں خدا آتش جہنم کو میرے اوپر حرام قرار دے دے، اس کا ایک ہی راستہ ہے، ایسے اعمال سے خدا ہمیں دور لے جائے جس کے نتیجے میں آتش جہنم آتی ہے. بس اس میں اعمال کی طلب کی گئی ہے، ایسے اعمال کی طلب کی گئی ہے جس سے خدا راضی ہو جائے، اور ایسے اعمال سے ہمیں دور رکھ لے جس سے خدا تعالیٰ کا غیظ و غضب نازل ہوتا ہے. حرم علیہ فیہ السخط والنیران، اے خدایا اس دن کے اندر حرام قرار دے دے میرے اوپر اپنا غیظ و غضب اور آتش جہنم. بعونک یا غیاث المستغیثین، تجھے تیری مدد کا واسطہ، اے مصیبت میں مبتلا لوگوں کی مدد کرنے والے. غیاث المستغیثین خدا تعالیٰ کی بڑی عظیم شان صفت کا نام ہے. ایک آدمی مصیبت میں مبتلا ہو، پکار رہا ہو، کسی کو بھی پکارے، در حقیقت خدا کو پکار رہا ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ اس درماندہ مصیبت میں ماری کی آواز سننے والا کون ہے؟ اس کی حاجتوں کو پورا کرنے والا ہے کون؟ خدا کی سوا تو کچھ بھی نہیں. اب اس انسان کے لیے ضروری ہے کہ خدا تعالیٰ کے سامنے سر جھکائے، اس انسان کے لیے ضروری ہے خدا تعالیٰ کی اس قدرت مطلقہ کو تسلیم کرے کہ خدا تعالیٰ کی قدرت کے ذریعے سے تمام مشکلات حل ہونی ہیں. لہذا اپنے دل کو خدا تعالیٰ کے سامنے تسلیم کرے. یہ خدا تعالیٰ نے ہم بندوں کے اوپر احسان کیا، اس نے کہا جب کبھی مشکل میں مبتلا ہو، چاہتے ہو کہ میں تمہاری نصرت کروں، مجھے پکارو. ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کے اوپر جواب دوں گا. ادعونی استجب لکم، اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، میرے بندہ جب بھی مجھے پکارے گا، اجیب دعوت الداعی، میں اس کی دعوت پہ ہمیشہ جواب دوں گا. فلیستجیب لی ولیؤمنو بی،
بس ان بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکاریں، مجھ پر ایمان لائیں. عجیب ہے، غنی بے نیاز قدرت فائقہ حاصل کرنے والا اپنے بندوں کو ایسے پکار رہا ہے جیسے اگر بندہ پکارے گا تو اس کی کوئی کمی پوری ہونی ہے. کمی خدا کی پوری نہیں ہونی ہے، بندے کی پوری ہونی ہے. لیکن وہ خدا اتنی محبت کرنے والا ہے کہہ رہے فلیستجیبوا لی، پر مجھے پکاریں. ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری بات پہ جواب دوں گا. یہ غیاث المستغیثین. اس خالق کا عجیب انداز ہے، اگر کوئی بندہ نافرمانی کرتا ہے اسے یاد دلاتا ہے کہ دیکھو میری قدرت کو یاد رکھو، اور اگر کوئی بندہ مصیبت کا مارا ہو اسے مصیبت کو پکارے، کبھی احسان نہیں جماتا. وہ بے نیاز اپنی بے نیاز میں، بے نیازی میں انتہائی نزدیک ہے، محبت کرنے والی ہستی. سمجھ میں آتا ہے کہ کس طریقے سے اس نے خاندان اہل بیت اطہار علیہ السلام کو انسانوں کی نصرت کے لیے بھیجا ہے. اس کی محبتوں کا اظہار ہے، امیر المومنین کی ذات مقدس خدا نے متعال کی محبتوں کا اظہار ہے. سید الشہداء کا اس طریقے سے کربلا کے میدان کے اندر اپنی جان کی قربانی دے دینا در حقیقت خدا نے متعال کی محبتوں کا اظہار ہے. سید الشہداء نے انسانوں کے لیے راستہ رکھ دیا کہ انسان سید الشہداء کے نام کے ذریعے سے پروردگار عالم کا قرب حاصل کریں. خدا نے متعال کی محبتوں کا ایک بہت بڑا دروازہ سید الشہداء کی ذات مقدس. ان تمام چیزوں کو ہمیں پہچاننا ہوگا ماہ رمضان کے اندر، تاکہ اس پروردگار عالم کے لطف و کرم کو حاصل کریں اور انشاءاللہ اس کی بارگاہ احدیت کے اندر قرب حاصل کر سکیں. خدا نے متعال سے دعا کرتے ہیں ہمیں اس مقام کو حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.